بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله لا تتخذوا إلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. كشتمهدي نقاط، جو أصل گفتگو کے آغاز سے پہلے آپ معزز سامعین اور محترم ناظرین کی خدمت میں بیان کیے جا رہے تھے اور ان نکات میں جو بات پیش ہوئی آخر میں وہ یہ تھی کہ اسلام کی نگاہ میں انسان کا مقام اور انسان کی حیثیت یہ دین مبین اسلام انسان کی جو خلقت ہے اور انسان جو اشرف المخلوقات ہے اور دیگر تمام موجودات عالم سے تمام مخلوقات سے ممتاز اور اللہ نے اسے ایک خاص حیثیت اور اہمیت کے ساتھ خلق کیا اسے عقل جیسی نعمت سے نوازا تو انسان کو کس طرح اسلام نے پہچنوایا اور کس طرح انسان کو اپنی اہمیت کا احساس دلایا ہے کہ توجہ کرو اے انسانوں تمہاری ایک خاص حیثیت ہے اور اللہ کے لطف و کرم سے تم دیگر تمام موجودات عالم سے ممتاز ہو عقل و شعور کی دولت سے مالا مال ہو عقل جیسی عظیم نعمت اللہ تعالی نے تمہیں عطا کی اور اس کے بعد ہم انسان کا مقام کیا ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم اگلا نقطہ اور دوسری بات جو آپ معزز سامعین کی خدمت میں پیش کرنا چاہتے ہیں وہ یہ کہ یہ کائنات اور یہ عالم ہستی یہ اسلام کی نظر میں اور اسلام کی نگاہ میں اس عالم ہستی اور اس کائنات کی حیثیت کیا ہے اور دین مبین اسلام کس طرح اس عالم ہستی کو عالم وجود کو اس کائنات کو جسے اللہ تعالیٰ نے خلق فرمایا ہے کس طرح اسے اسلام جو ہے دیکھتا ہے اور کس نظر کے ساتھ اسے کس حیثیت کے ساتھ پہچنواتا اور پیش کرتا ہے انسان کے سامنے اب اس اس نقطے کے بیان سے پہلے ایک آخری بات انسان اسلام کی نگاہ میں اور اس عالم میں اور اس دنیا میں مادی دنیا میں جو اس خاص حیثیت کے ساتھ وجود میں انسان آیا ہے اور یہ حیات دنیاوی میں انسان جو روح اور جسم سے مرکب ہو کر اس خاص صورت میں یہ حیات اسے عطا کی گئی ہے تاکہ اس دنیا میں بھیج کر انسان کی آزمائش کی جائے انسان کا امتحان لیا جائے اور عقل کی نعمت اسے عطا کر کر راستہ دکھا کر وہ صلاحیتیں اسے عطا کر کر کے اپنے پروردگار کی معرفت حاصل کر سکتا ہے اور اس معرفت کے ذریعے کمال پر پہنچ سکتا ہے کامل بن سکتا ہے اور یہ دنیا میں جو کچھ اعمال انسان کریں گے جو کچھ یہاں بوئیں گے وہی کل کاٹیں گے جو فصل یہاں بوئے گا انسان وہی آخرت میں فصل کاٹنی ہوگی جو کچھ یہاں عمل کرے گا ایسا ہی نتیجہ انسان کو آخرت میں ملے گا اور یہ حیات انسان کی اور وجود انسانی یہ بقا کے لیے ہے ہمیشہ رہنے کے لیے ہے لہذا ایک عالم سے دوسرے عالم میں منتقل ہونا اور آخر کار محشر میں قیامت میں اس کا محشور ہونا اور دوبارہ اٹھایا جانا معاد جسمانی وہ ہوگی اور تمام انسان اللہ کی بارگاہ میں حاضر کیے جائیں گے یہ وہ مطالب ہیں جو آپ معزز سامعین کی خدمت میں پیش ہوئے لیکن ایک نقطہ جو آپ کی خدمت میں بیان کرنا ہے وہ یہ کہ پرور عالم نے ایک نوید دی ہے اور ایک خوشخبری دی ہے وہ یہ کہ یہ دنیا ظلم و جور سے پر ہوتی ہے ہم دیکھتے ہیں مظالم اس دنیا میں ہیں گناہ پھیل جاتے ہیں حقوق کی پیمالی ہے اور اخلاق حسنا کو چھوڑ کر انسان بھٹک جاتے ہیں اور برائیوں کو اپناتے ہیں برے کاموں کو انجام دیتے ہیں معاشرے میں برائیاں بہت سی نظر آتی ہیں لیکن یہ ظلم و جہور سے بھری ہوئی دنیا جہاں انصاف نہیں ملتا لیکن آئندہ مستقبل میں ایک ایسا وقت آنے والا ہے دین اسلام امید دلاتا ہے کہ قیامت سے پہلے ایک ایسا وقت آئے گا قرآن مجید کی ایک آیت مجیدہ کی میں تلاوت آپ معزز سامین کی خدمت میں تلاوت کا شرف میں حاصل کرتا ہوں اور اس آیت کریمہ کو آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں اور یہ آیت ہے سورہ مبارک انبیاء اور اس سورہ کی آیت ایک سو پانچ ورس نمبر ون ہنڈرڈ اینڈ فائیو

لکھ دیا ہے تورات میں ذکر کرنے کے بعد ہم نے یہ لکھ دیا ہے یعنی پہلے بھی ذکر میں اللہ کے جو زبور سے پہلے کے ذکر ہیں اس میں بھی اور اس ذکر کے بعد اس ذکر میں بھی اللہ نے اس کو ذکر کیا ہے اور زبور میں بھی اس چیز کو ذکر کیا ہے کیا لکھ دیا پروردگار عالم نے کہ زمانہ گزرتے گزرتے یہ دنیا آگے بڑھے گی ختم نبوت کا زمانہ آئے گا اللہ کا آخری رسول آئے گا زمانہ آگے بڑھے گا ایک وعدہ ہے پروردگار عالم کا ایک روشن مستقبل کی نوید سنائی ہے پروردگار عالم نے وہ یہ کہ بے شک یہ زمین یہ قر عرض یا رسحا عباد صالحون ظالموں کا اقتدار ہے ظلم و جور ہے اور افراتفری ہے حقوق کی پایمالی ہے لیکن بے شک یہ زمین اس کے وارث جو ہیں کون بنیں گے اللہ تعالیٰ اعلان کرتا ہے بشارت دیتا ہے کہ کار قیامت سے پہلے ایک زمانہ ایسا آ جائے گا کہ جب اس زمین کے وارث میرے نیک بندے ہوں گے ان کی حکومت ہوگی تفاصیر کو دیکھنے سے اور مفسرین بہت سے جنہوں نے اس آیت کریمہ کی تفسیر کی ہے اس میں بیان ہوا ہے کہ آخری زمانہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری جانشین آخری وارث ظہور فرمائے گا تو اس وقت بے شک یہ زمین کے وارث نیک وکار ہوں گے زمین کی حکومت ان کے ہاتھوں میں ہوگی وہ عدل و انصاف کو پھیلائیں گے عدل و انصاف کو رائج کریں گے عدل و انصاف کا بول بالا ہوگا اور ظلم و ستم کا خاتمہ ہوگا لہٰذا یہ نوید ہے کہ گزرتے گزرتے زمانے میں ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے یقیناً آنے والا ہے قیامت سے پہلے کہ جب یہ ارض پر ایک ایسی الہی حکومت قائم ہو جائے گی جہاں نیکوکار اس زمین کے وارث اور حکومت کرنے والے ہوں گے ان کی حکمرانی ہوگی الہی نظام ہوگا انشاءاللہ یہ امامت کے چیپٹر میں اس پر مفصل گفتگو ہوگی لیکن یہاں صرف اتنا ہی کہ اسلام کی نگاہ میں انسان کا مقام انسان کی حیثیت اور انسان جو اس قرع عرض پر اس زمین پر زندگی بسر کر رہے ہیں ان کے رہنے کی جگہ اللہ نے اس زمین کو قرار دیا ہے لہٰذا یہ زمین پر جب یہ سب انسان مل کر رہتے ہیں تو یہاں جو ظلم و ستم دیکھنے میں آتا ہے اور ظالمین جو ظلم و جور کا بازار گرم کرتے ہیں ظالم حکمران جو ظلم و جور سے رعیت کے ساتھ پیش آتے ہیں عزیزہ گرامی ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ تمام ظالموں کی حکومتیں ختم ہو جائے گی لہٰذا یہ پہلی کتابوں میں بھی نوید موجود ہے یہ خوشخبری موجود ہے یہ بشارت اللہ نے انسانوں کو دی ہے کہ وہ لوگ جو مظلوم ہیں وہ لوگ جو کمزور ہیں وہ لوگ جن پر ظلم و ستم ڈھائے جا رہے ہیں وہ دعا کریں اور تمنا رکھیں اور امید رکھیں اس چیز کی کہ آخر کار ایک زمانہ آئے گا جب ظلم و ستم کا خاتمہ ہوگا اسی زمین پر اسی زمین میں ایسی حکومت الہی حکومت قائم ہوگی عالمگیر کہ وہاں اللہ کے قوانین کا نفاذ ہوگا الہی دستورات نافذ ہوں گے اور وہاں عدل و انصاف قائم کیا جائے گا کوئی کسی پر ظلم نہ کرے گا اور یہ قیامت سے پہلے کا زمانہ ہوگا لہٰذا یہ دنیا عالم ہستی میں یہ قرع عرض جہاں پر انسان رہتے ہیں جہاں پر انسان زندگی بسر کرتے ہیں وہاں ایک ایسی حقیقت بھی رونما ہوگی اور ضرور ہو کر رہے گی یہ بشارت اللہ نے قرآن مجید میں انسانوں کو سنائی اور یہی نوید قرآن سے پہلے زبور میں اور اس سے پہلے کے ذکر میں بھی اللہ نے اسے بشریت کے لیے ہمیشہ بیان کیا ہے لہٰذا یہ نقطہ آپ معزز سامعین کی خدمت میں بیان کیا گیا اور اسی کے ساتھ یہ دنیا بس عدل و انصاف سے بھرے گی جس طرح کے ظلم و جور سے بھر چکی ہوگی اور اس بارے میں جیسا کہ میں نے عرض کیا مفصل گفتگو آپ معزز سامعین کی خدمت میں امامت کے چیپٹر میں اور امامت کی گفتگو میں اور امامت کی بحث میں آخر میں جب ہم آخری امام اور بارویں امام پر امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف پر جب آخری امام کی امامت پر بحث کریں گے اور گفتگو کریں گے تو وہاں مزید تفصیل سے اس بات پر روشنی ڈالی جائے گی انشاءاللہ اور یہ انسان کا مقام انسان کے حیثیت اور اسلام جو کچھ بتا رہا ہے جو جو حقیقت واضح کر رہا ہے انسانوں کے سامنے بشر کو خوشخبری دے رہا ہے کہ ایک الہی حکومت کے قیام کی عالمگیر حکومت کے قائم ہونے کی لہٰذا یہ دنیا یہ قرع عرض اسی طرح یہ عالم ہستی اب سلسلے گفتگو کو ہم یہیں سے آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ کہ یہ کائنات یہ دنیا یہ قرع عرض یہ کل عالم ہستی اور یہ کائنات جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو دین بھیجا ہے پسندیدہ دین اپنا دین مبین اسلام اس دین اسلام کی نگاہ میں اب اس عالم ہستی اس قرع عرض اس کائنات کی حیثیت کیا ہے اور کس طریقے سے اللہ نے بیان کیا ہے کہ اسلام کی نگاہ میں اس کی حیثیت کیا ہے اور کس طرح سے اسلام اسے دیکھتا ہے اور کس طرح جو حقیقت ہے اس عالم ہستی کے بارے میں اسے کس طرح بیان کرتا ہے اور کس طرح بشر کے سامنے اس حقیقت کو پہچانواتا ہے انشاءاللہ سلسل گفتگو یہیں سے جاری رہے گا تسلسل گفتگو میں بات یہیں سے آگے بڑھے گی آج کے اس پروگرام میں ہم اپنی گفتگو کو یہیں ختم کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ خداوند متعال اپنی معرفت ہم سب کو عطا فرمائے اور اپنی اور اپنے پیغمبر کی اور ایم اطہار علیہ السلام کی اطاعت کرنے کی اور حقیقی کامیابی و سعادت حاصل کرنے کی ہم سب کو توفیق عنایت فرمائے و اللَّهُ اللہ مُحَمَّدٍ محمد و اہل يَغْفِرْ لَنَا